हेलो गाइस, स्टोरी एक मासूम और खूबसूरत लड़की की है जो अपने जिस्म की खुफिया लज्जतों के बारे में नहीं जानती। यानी वो अपने आप को प्लेजर देना नहीं जानती। वो इन सब से बहुत दूर होती है। फिर उसकी मुलाकात एक अजनबी से होती है जो उसे अपने जिस्म की खुफिया लज्जतों के बारे में बताता है, उसे दुनिया के तौर तरीके सिखाता है और उसे हम बिस्तरी का भी सुख देता है। इस अजनबी को इस मूवी के अंदर एक शैतान के तौर पर दिखाया गया क्योंकि इस मूवी के अंदर रिलीजन टच दिया गया है। इस मूवी के अंदर ज्यादातर सीन्स को बगैर कपड़ों के शूट किया गया है क्योंकि इस मूवी के अंदर एक औरत की जिस्मानी ख्वाहिशों को दिखाया गया है। मेरी नज़र में ये एक खूबसूरत आर्ट फिल्म है जो आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मूवी स्टार्ट होते ही हम एक खूबसूरत लड़की को देखते हैं जिसका नाम गोसिया है। वो अपनी माँ के साथ एक खूबसूरत गांव में रहती है और बहुत ही सादा सा जिंदगी गुजारती है। हर रोज की तरह उसकी माँ उसे उठाती है और वो अपने गाय का दूध निकालने जाती है। उसके बाद वो अपने गाय को घास खिलाने के लिए जंगल में ले आती है, जहाँ थोड़ी देर वो अपने कुत्ते के साथ खेलती है और वहीं मौजूद झील के अंदर अपने कपड़े उतार कर खुद को देखने लगती है। फिर वो उसी झील के अंदर नहाने लगती है जहाँ उसे ऐसा महसूस होता है कि उसे कोई देख रहा है, मगर गोसिया को ऐसा लगता है कि उसकी गाय उसे देख रही है और वो शर्मा कर वहाँ से चली जाती है। फिर वो सुनहरी धूप को सेक रही होती है जहाँ उसके ऊपर एक इंसान की परछाई आती है। गोसिया इस परछाई को महसूस करती है, यहाँ तक कि आंखें खोलकर भी देखती है, मगर वो उसे अनदेखा कर देती है। मगर कहीं न कहीं ये सारी बातें गोसिया को बेचैन कर देती। आज रात गोसिया सो नहीं पाई। उसकी माँ उससे ना सोने की वजह पूछती है। गोसिया जो जवान हो चुकी थी, उसकी जिस्मानी ख्वाहिश अब उसके अंदर जाहिर होने लगी थी, तो वो अपनी माँ को कोई जवाब नहीं दे पाती और अपने गाय का दूध निकालने लग जाती है। अगले दिन गोसिया अपना पूरा काम खत्म करके एक दरख्त के नीचे बैठी होती, जहाँ उसकी नजर एक अजनबी के ऊपर पड़ती है जो कुछ पेंट कर रहा होता है। गोसिया उसे देखकर एक्साइटेड हो जाती है। तभी वो अजनबी गोसिया से बात करने लगता है। वो उसे अपने पास बुलाता है और अपनी बनाई हुई पेंटिंग गोसिया को दिखाता है। दरअसल ये पेंटिंग गोसिया की ही होती है जिसके अंदर गोसिया ने कपड़े नहीं पहने। इस बात से गोसिया बहुत ही शर्मिंदा हो जाती है क्योंकि वो पहली मर्तबा किसी मर्द के सामने बगैर कपड़ों के थी, तो वो बेहोश हो जाती है। ये अजनबी उसे पानी पिलाता है और उसे होश में लाता है। होश में आने के बाद गोसिया थोड़ा घबराती है, मगर ये अजनबी बड़े ही प्यार से उसे अपनी तरफ माइल करता है और उसे पूछता है क्या तुम यहीं रहती हो। गोसिया उससे कहती है कि हाँ, मैं यहीं नीचे गांव में रहती। ये अजनबी गोसिया से कहता है कि तुम एक जन्नत में रहती हो मगर तुम जानती नहीं। गोसिया उसे कहती है कि तुम्हारा क्या मतलब। ये अजनबी उसे कहता है कि यकीन मानो, तुम इस जगह को जन्नत बना सकती। मैं एक मर्तबा जन्नत में भी रहा हूँ। गोसिया उससे पूछती है अब कहाँ रहते हो, तो अजनबी कहता है कि अब मेरा कोई घर नहीं। वो गोसिया से उसका नाम पूछता है और जब वो गोसिया को छूने लगता है तो गोसिया शर्माने लगती है, घबराने लगती। तभी गोसिया के घर जाने का टाइम हो जाए। ये अजनबी गोसिया से कहता है कि तुम घर चली जाओ, कल मैं वापस तुम्हें यहीं मिलूंगा, और गोसिया घर चली जाती है। मगर गोसिया इस अजनबी से दोबारा मिलने के लिए बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हो क्योंकि वो इतने करीब से कभी किसी गैर मर्द से मिली नहीं थी, कभी किसी गैर मर्द ने उसे छुआ नहीं था। अगले दिन गोसिया बड़ी ही बेसब्री से इस अजनबी का इंतजार कर रही होती, इसे ढूंढ रही होती, मगर वो उसे कहीं नहीं मिलता। तो वो थक कर उसी दरख्त के नीचे बैठी होती। तभी उसे ऐसी अजनबी की आवाज़ आती है और ये अजनबी गोसिया से कहता है कि मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी देर से तुम मेरा इंतज़ार कर रही हो, मुझे ढूंढ। गोसिया उसके पास जाती है तो वो गोसिया की ही तस्वीर को बना रहा हो। तभी वो गोसिया को बहुत सारी ड्राइंग दिखाता है जो गोसिया की ही होती है। गोसिया उससे पूछती है कि तुम इतनी सारी ड्राइंग क्यों बनाते हो मेरी, वो भी बगैर कपड़ों की। तभी ये अजनबी उसे कहता है कि ये खूबसूरत चीज़ है, दुनिया में इंसान के जिस्म से ज़्यादा खूबसूरत कुछ भी नहीं होता। इंसान को बॉडी लैंग्वेज को समझना चाहिए। वो उसका हाथ पकड़ता है और उसे कहता है कि देखो तुम्हारा हाथ भी कुछ कह रहा है। क्या तुमने कभी अपनी बॉडी लैंग्वेज को समझा है? क्या तुमने ये जानने की कोशिश की कि तुम्हारा जिस्म क्या कह रहा है, उसकी क्या ज़रूरत है? गोसिया उससे कहती है कि नहीं। फिर वो गोसिया को कहता है कि मैं तुम्हें बता, तुम अपने जिस्म की बात को कैसे समझ सकती हो। फिर वो गोसिया को उसकी बनाई हुई एक रंगीन पेंटिंग दिखाता है जो गोसिया की ही होती है, वो भी बगैर कपड़ों के। वो गोसिया से उसकी बनाई हुई पेंटिंग के बारे में पूछता है कि वो तुम्हें कैसी लगी। गोसिया उसे कहती है कि मुझे अक्सर लगता था कि कोई छुप छुप कर मुझे देख रहा है जब मैं नहा रही होती हूँ। क्या वो तुम थे? ये अजनबी उसे कहता है कि हाँ वो मैं था। वो गोसिया से कहता है कि अगर तुम्हें शर्म आती है किसी से तो तुम्हें कोई भी नहीं देखेगा। अगर किसी के देखने से तुम्हें शर्म नहीं आती तो समझो कि वो तुम्हारे बहुत ही ज़्यादा करीब है। फिर वो गोसिया को उसके कपड़े उतारने को कहता है। गोसिया अपने कपड़े उतार देती है। फिर ये अजनबी उसे पूछता है क्या तुम्हें मुझसे शर्म आ रही है? गोसिया उसे कहती है कि नहीं। फिर वो गोसिया को कहता है कि
کہ اب میں تمہیں تمہارے جسم کے رازوں کے بارے میں بتاؤں گا۔ پھر وہ گوسیا کے سینے کو چھونے لگتا ہے۔ یہ بات گوسیا کے لیے بہت ہی زیادہ ایکسائٹڈ ہوتی ہے کیونکہ اس نے یہ کبھی فیل نہیں کیا ہوتا۔ وہ اس کے سینے سے لے کر اس کی دونوں ٹانگوں کے بیچ تک آ جاتا ہے اور گوسیا کو چھونے لگتا ہے۔ اس چیز کو گوسیا بہت ہی زیادہ انجوائے کر رہی ہوتی کیونکہ یہ گوسیا کے لیے پہلی مرتبہ ہوتا کہ وہ ان سب چیزوں کو فیل کر رہی ہوتی۔ آخرکار یہ دونوں آپس میں ہم بستری کرتے ہیں۔ یہ بھی گوسیا کے لیے پہلی مرتبہ تھا۔ یہ چیزیں گوسیا کو بہت ہی زیادہ ایکسائٹڈ کر دیتی ہیں اور وہ بہت ہی زیادہ انجوائے کرنے لگتی ہے۔ گوسیا کی زندگی ایک الگ راستے پر چل پڑی۔ اس کی زندگی ایک خوشحال زندگی بن چکی ہے۔ اس کے اندر بہت سی تبدیلیاں آ چکی ہیں۔ اس کی راتوں کی بے چینیاں اور اسے نیند نہ آنا یہ سب کچھ ختم ہو چکا ہے اور اس کے اندر یہ تبدیلیاں اس کی ماں نوٹ کر لیتی ہے اور وہ ایک شک کے اندر مبتلا ہو جاتی ہے۔ اسے گوسیا کے اوپر کچھ شک ہو جاتا ہے کہ آخر گوسیا کے اندر یہ ساری تبدیلیاں کیسے آئیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ گوسیا اور وہ اجنبی اب ہر روز ہی ہم بستری کرنے لگے ہیں۔ تبھی گوسیا اس سے کہتی ہے کہ آج کل میں بہت ہی زیادہ انجوائے کرنے لگی ہوں۔ تبھی وہ اجنبی اسے کہتا ہے کہ ہر عورت انجوائے کرتی ہے۔ گوسیا اس سے پوچھتی ہے صرف عورتیں انجوائے کرتی ہیں، کیا مرد نہیں کرتے؟ اجنبی اسے کہتا ہے کہ مرد بھی کرتے ہیں۔ گوسیا اسے کہتی ہے کہ ایک مرتبہ پھر کرتے ہیں۔ اجنبی اسے کہتا ہے کہ ہم بار بار اس طرح نہیں کر سکتے، میں تھک گیا ہوں۔ تبھی گوسیا اسے سونے کا کہتی ہے اور وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ سو جاتے ہیں اور پھر ایک مرتبہ ایک دوسرے کے ساتھ ہم بستری کرتے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اجنبی گوسیا کو دنیا کے طور طریقوں کے بارے میں بتا رہا ہوتا ہے کہ کھایا کس طرح جاتا ہے، وائن کس طرح پی جاتی ہے، اور وہ گوسیا کو کپڑے پہننے کا طریقہ بھی بتاتا ہے اور اس کے لیے نئے نئے کپڑے بھی لے آتا ہے۔ ان سب چیزوں سے گوسیا بہت ہی زیادہ خوش ہونے لگتی ہے۔ اب گوسیا اور یہ اجنبی ہر روز ہی ملنے لگے تھے۔ ایک روز یہ اجنبی گوسیا کو سمجھا رہا ہوتا کہ میں نے جو کچھ بھی تمہیں سکھایا ہے یہ اتنا زیادہ نہیں ہے، تمہیں اور بھی بہت کچھ سیکھنا ہو جس کے لیے تمہیں پڑھنا ہوگا۔ گوسیا اس سے کہتی ہے کہ مجھے پڑھنا نہیں آتا اور میں جیسے جیسے بڑی ہوتی جاؤں گی تو ساری باتیں سیکھتی جاؤں گی۔ اجنبی اسے کہتا ہے کہ نہیں، میں تمہیں پڑھنا سکھاؤں گا اور آگے یہ سب کچھ تمہیں پڑھ کر جاننا ہو۔ تبھی وہ گوسیا کو ایک بک دیتا ہے جس کے اندر عجیب سی کہانیاں ہوتی ہیں، یعنی کہ جسمانی ہوس بھری ہوئی کہانیاں۔ گوسیا اور یہ اجنبی دونوں آپس میں رومانس کر رہے ہوتے ہیں، تبھی انہیں گاؤں کے بچے دیکھ لیتے ہیں۔ گوسیا تھوڑی گھبرا جاتی ہے مگر اس اجنبی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ خیر گوسیا وہ بک لے کر گھر آ جاتی ہے اور وہ بک پڑھنے لگتی ہے۔ تبھی اس کی ماں کی نظر اس کے اوپر پڑ جاتی ہے۔ گوسیا بک چھپانے کی کوشش کرتی ہے مگر اس کی ماں کو پتہ چل جاتا ہے۔ وہ گوسیا سے پوچھتی ہے کہ یہ کیا ہے؟ گوسیا اس سے کہتی ہے کہ یہ بک ہے جو مجھے جنگل میں ملی ہے۔ گوسیا کی ماں اسے کہتی ہے کہ اس بک کے اندر کوئی پکچر نہیں ہے تو تم کیا دیکھ رہی؟ گوسیا اس سے کہتی ہے کہ میں پڑھنے کی کوشش کر رہی۔ اس کی ماں اس سے کہتی ہے وہ بھی اکیلے؟ گوسیا اس سے کہتی ہے کہ ہاں۔ اس کی ماں اسے کہتی ہے مجھے پتا ہے کہ جنگل میں تمہیں کوئی ملا ہے۔ گوسیا اس سے کہتی ہے کہ نہیں۔ اس کی ماں اسے کہتی ہے کہ ان بچوں نے تمہیں کسی مرد کے ساتھ وہاں پر دیکھا تھا اور اگر تم پیٹ سے ہو کر گھر پر آئی تو میں تمہیں گھر سے باہر نکال دوں گی، میں تمہیں یہ سب کچھ کرنے کے لیے وہاں نہیں بھیجتی۔ اس کی ماں اس کے اوپر غصہ کرتی ہے۔ گوسیا کو یہ بات بری تو لگتی ہے مگر وہ کچھ کر نہیں پاتی۔ اس کی ماں اسے کہتی ہے کہ سنڈے والے دن ہم چرچ جائیں گے اور فادر کے سامنے تم سب کچھ قبول کرو گی جو تم نے کیا ہے۔ وہ سنڈے کو گوسیا کو چرچ لے آتی ہے۔ گوسیا فادر کے ساتھ بات کرتے ہوئے ہر چیز کو قبول کرتی ہے کہ وہ ایک اجنبی کے ساتھ ملی تھی اور اس نے وہ سب کچھ کیا جو اسے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ فادر اسے کہتا ہے کہ کوئی بات نہیں، اس عمر میں اکثر ایسی غلطیاں ہو جاتی ہیں، تمہاری اس میں کوئی غلطی نہیں۔ فادر گوسیا کی ماں سے ملتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ بچی ابھی جوان ہے اور چھوٹی ہے، آج کل گاؤں میں ایک شیطان گھوم رہا ہے، انچوہی لڑکیوں کو اپنے جال میں پھنساتا ہے اور ان سب کے ساتھ ایسا کرتا ہے۔ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ اس شیطان کو یہاں سے بھگانے میں کامیاب ہو جائیں۔ تم پھر بھی اپنی بیٹی کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جاؤ، دیکھو کہ کہیں اس کے پیٹ میں کوئی بچہ وغیرہ تو نہیں ہے۔ گوسیا کی ماں اسے ڈاکٹر کے پاس لے آتی ہے۔ وہ ڈاکٹر گوسیا کو چیک کرتا ہے اور یہاں ہم ویورز اور گوسیا کی ماں دونوں ہی پریشان ہو جاتے ہیں جب ڈاکٹر آ کر یہ کہتا ہے کہ تمہاری بیٹی نے کبھی کسی کے ساتھ ہم بستری نہیں کی، وہ ابھی تک معصوم ہے، اس نے کوئی بھی غلط کام نہیں کیا ہے ابھی تک۔ یہ بات ہمیں بھی کنفیوز کر دیتی، اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ خیر سین کٹ ہوتا ہے، ہم مووی کے اگلے سین میں آتے ہیں۔ ہمیں رات کا سین دکھایا جاتا ہے جہاں گوسیا سو رہی ہوتی، تبھی وہ اجنبی وہاں پر آ جاتا ہے، وہ گوسیا کو کس کرتا اور گوسیا اٹھ جاتی۔ گوسیا اس سے کہتی ہے کہ میں جانتی تھی تم ضرور آؤ گے، میں چاہتی ہوں کہ تم میرے ساتھ یہاں رہو، مجھے چھوڑ کر نہ جاؤ۔ وہ اجنبی اسے کہتا ہے کہ میں تمہیں کبھی بھی چھوڑ کر نہیں جاؤں گا، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہی رہوں گا۔ تبھی وہ اجنبی غائب ہو جاتا ہے اور گوسیا پھر سے سو جاتی ہے۔ یہاں ہمیں پتہ چلتا ہے
کہ اجنبی جیسا تو کچھ تھا ہی نہیں، یہ سب گوسیا کی امیجنیشن تھی جو اس نے اپنے دماغ کے اندر بنائی ہوئی تھی، اور دراصل وہ اپنے آپ کو ہی پلیجر دیا کرتی تھی اور وہ ایسا سوچتی تھی کہ کوئی ہے جو اس کے ساتھ یہ سب کچھ کر رہا تھا۔ یہ مووی ایک لڑکی کی بڑھتی ہوئی جسمانی خواہشوں کے بارے میں تھی۔ بہت ہی خوبصورت آرٹ فلم ہے یہ، آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ آپ کو ہمارا کام پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔